خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذا قلنا ميثاق بني اسرائيل لا تعبدون الا الله اور یاد کرو جب کہ ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا تھا تم نہیں عبادت کرو گے کسی کی سوائے اللہ کے بل والدین احسانا اور اس کے ساتھ دوسرا حکم اور یہ اہم مقام ہے کہ اللہ کے حق کے فوراً بعد والدین کے حق کا ذکر قرآن مجید میں چار مقامات پر آیا ان میں سے ایک مقام یہ ہے بل والدین احسانا والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو گے وزل قربا اور قرابت داروں کے ساتھ بھی ولیتامہ اور یتیموں کے ساتھ بھی والمساکینہ اور محتاجوں کے لیے بھی وقول للہ سے حسن اور لوگوں سے اچھی بات کہو اچھی بات کہو صحیح بات کہو امر بالمعروف کرتے رہو نیکی کی دعوت دیتے رہو واقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ اور نماز قائم کرو قبائل قائم رکھو اور زکوٰۃ ادا کرو گے یہ گویا کہ معاہدہ ہو رہا ہے ثم تولیتم پھر دیکھو تم نے اس سے پیٹھ موڑ لی الا قلیلا منکم سوائے تم میں سے تھوڑے سے لوگوں کے وانتم معرضون اور تم ہو ہی پھر جانے والے تمہاری یہ عادت گویا کہ طبیعت ثانیہ ہے اب ایک خاص مثال آ رہی ہے اس کے بعد پھر ایک بہت بڑا یونیورسل ٹروتھ آئے گا مثال کیا ہے اللہ نے ان سے ایک عہد لیا تھا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ ہم نے تم سے یہ عہد بھی لیا تھا لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ دیکھو اپنا خون نہیں بہاؤ گے یعنی آپس میں جنگ نہیں کرو گے لڑو گے نہیں تم بنی اسرائیل ایک وحدت بن کر رہو گو جیسے کہ قرآن مجید میں آیا ہے اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ إِخْوَةٌ تم بھائی بھائی ہو لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ اپنا خون نہیں بہاؤ گے ولا تخرجون انفسکم من دیارکم اور نہ ہی تم نکالو گے اپنے کچھ لوگوں کو ان کے گھروں سے اب یہاں مجھے وضاحت کرنی پڑے گی ورنہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی کہ جب حضرت یوشع ابن نون کی سرکردگی میں بنی اسرائیل نے فلسطین کو فتح کرنا شروع کیا اور سب سے پہلے جریکو فتح کیا گیا شہر اس کے بعد جب سارا فلسطین فتح کر لیا تو انہوں نے ایک مرکزی حکومت قائم نہیں کی 12 قبیلوں نے 12 حکومتیں بنا لی جیسے 12 چشمے تھے پانی کے ویسی 12 حکومتیں اب ظاہر بات ہے جہاں 12 حکومتیں ہوں گی تو وہ طوائف الملوکی جس کو کہتے ہیں آپس کی کھٹ پٹ ہوتی تھی جنگیں ہوتی تھیں پھر ان میں سے ایک دوسرے پر حملہ کر کے وہاں کے لوگوں کو نکال باہر کرتے تھے بھاگنے پر مجبور کر دیتے تھے تو یہ تھی ان کی کیفیت لیکن اس کے بعد پھر جب وہ لوگ چلے گئے کہیں کفار کے ملک میں چلے گئے اب کفار نے جو ہے ان کو لا کر اور ان کے سامنے ان کے ہاں بیچنا چاہا چونکہ غلام بن گئے وہاں جا کر یا انہوں نے غلام بنا لیا تو اب فدیہ دے کر چھڑا رہے ہیں کہ ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ مسلم جو بھی تمہارا اسرائیلی بھائی ہو اس کو فدیہ دے کر چھڑا لو اگر کہیں وہ اسیر ہو جائے تو ایک حکم کو تو مانا نہیں اور دوسرے پر عمل ہو رہا ہے حکم تو یہ تھا کہ آپس میں خون ریزی کرو ہی نہیں وہ اس حکم کو تو توڑ دیا لیکن بڑے متقیانہ انداز میں اب جو اس وقت اس کی وجہ سے جو غلام بن گئے یا اسیر ہو گئے اب ان کو چھڑوا رہے کہ اللہ کا حکم ہے شریعت کا حکم ہے یہ ہے وہ تضاد جو مسلمان امتوں کے اندر ہو جاتا ہے اس پر آئے گا وہ یونیورسل ٹروتھ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا يَسْتَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ جب یاد کرو جب ہم نے تم سے عہد لیا تھا کہ تم اپنا خون نہیں بہاؤ گے وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ اور نہ ہی تم اپنے آپ کو اپنے لوگوں کو ان کے گھروں سے نکالو گے ثم اقررتم وانتم تشهدون پھر تم نے اقرار کیا تھا اس عہد کو اور قول و قرار کو مان لیا تھا پورے شعور کے ساتھ تشهدون مانتے ہوئے ثم انتم هؤلاء پھر تم ہی ہو وہ تو تقتلون انفسکم اپنے ہی لوگوں کو قتل بھی کرتے ہو وتخرجون فریقا منکم من دیارہم اور اپنے ہی لوگوں میں سے کچھ لوگوں کو ان کے گھروں سے باہر نکالتے ہو تظاہرون علیہم بالاسم والعدوان ان پر چڑھائی کرتے ہو گناہ کے ساتھ بھی اور زیادتی کے ساتھ بھی وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارَى اور اگر وہ قیدی بن کر تمہارے پاس آتے ہیں تُفَادُوهُمْ تو اب تم ان کا فدیہ دے کر انہیں چھڑاتے ہو وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ حالانکہ ان کا تو نکالنا ہی تم پر حرام کیا گیا تھا اب یہ واقعہ آپ نے پڑھ لیا سمجھ لیا اب دیکھیے اس سے جو سبق ہے مورل لیسن ہے جو ابدی ہے اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ تو کیا تم ہماری شریعت کے ایک حصے کو مانتے ہو اور ایک کو نہیں مانتے ہو اب دیکھیے یہ الفاظ اب ہوں گے تاویل عام جہاں کہیں بھی یہ طرز عمل ہوگا تو یہ آیت اس کو کور کرے گی
افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض, تو کیا تم مانتے ہو ہماری کتاب کے ایک حصے کو اور ایک کو نہیں مانتے؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم, تو نہیں ہے کوئی سزا اس کی جو یہ حرکت کرے تم میں سے, الا خزي في الحياه الدنيا, سوائے اس کے کہ دنیا کی زندگی میں رسوائی ہو, ذلت ہو. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ, اور قیامت کے دن, يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ, وہ لوٹا دیے جائیں شدید ترین عذاب میں. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے اس سے جو تم کر رہے ہو. آج امت مسلمہ پر 100% یہ آیت منطبق ہو رہی, پورے دین پر چلنے کو تیار نہیں. ہر گروہ نے کوئی ایک شے حلال کر لی اپنے لیے, ملازم پیشہ طبقہ ہے, رشوت حلال ہے, کیا کرے اس کے بغیر گزارا نہیں ہوتا. کاروباری طبقہ ہے, سود کیا کرے اس کے بغیر تو یہ کاروبار چلتا نہیں. فلاں ہر ایک کے لیے, ہر ایک نے, تو نیکی اور بدی کا ایک امتزاج ہے. کل دین جب تک وہ نہ ہو تو اس کی سزا یہ ہے, خزی فی الحیات دنیا, وہ ہمارے اوپر ہے. ضربت علیہم الذلت والمسکنہ, وہ خز اور وہ ذلت اور مسکرہ تھوپ دی گئی ہے. باقی رہ گیا قیامت کا معاملہ. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ, شدید ترین عذاب میں. تو اپنے طرز عمل سے تو ہم اس کے مستحق ہو گئے ہیں, باقی اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے دستگیری فرما لے اس کا اختیار ہے. لیکن دھمکی کا پھر انداز دیکھیے, وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اللہ غافل نہیں ہے اس سے جو تم کر رہے ہو. ہر سال عمرہ فرما کے آ رہے ہیں, کس رقم سے فرما کر آ رہے ہیں یہ اللہ کو معلوم ہے, یہ حلال سے کمائی تھی یا حرام سے. رمضان مبارک میں حرم میں پہلی صف میں جگہ ریزرو کرائی ہوئی ہے سیٹ صاحب نے, اور وہاں کے شرطوں کو بھی رشوتیں دیتے ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو سارا نہا دھو کر آ گئے, سال بھر جو بھی حرام کمائی کی تھی سب پاک ہو گئی. اللہ ناواقف نہیں ہے, اللہ تمہاری داڑھیوں سے دھوکا نہیں کھائے گا, اللہ تمہارے اماموں سے اور ابا اور قبا سے دھوکہ نہیں کھائے گا. ہی نوز یو تھرو اینڈ تھرو, ہی سیز یو تھرو اینڈ تھرو. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اُولَٰئِكَ الَّذِينَ اشْتَرَبُوا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کی زندگی اختیار کر لی ہے آخرت کو چھوڑ کر. فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون, تو اب ان کے لیے نہ تو ان سے عذاب میں تخفیف کی جائے گی اور نہ ان کی کوئی مدد کی جائے گی. ولقد آتینا موسی الکتاب وقفینا من بعده بالرسل, اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تورات, اور قفینا من بعده بالرسل, اور پھر اس کے بعد پے بہ پے لگاتار ہم رسول بھیجتے رہے. ایک بات نوٹ کر لیجئے گا, لفظ رسول اور لفظ نبی میں کچھ فرق ہے, اس وقت تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے, لیکن یہ تین جوڑے الفاظ کے ایسے ہیں قرآن مجید کی اصطلاحات کے کہ وہ تینوں مترادف کے طور پر بھی استعمال ہو جاتے ہیں اور علیحدہ علیحدہ اپنا مفہوم بھی رکھتے ہیں. اور اس کا ایک اصول یہ علماء نے بنایا ہے کہ اذا اجتمع تفرقا واذا تفرقا اجتمع, ایک ہے ایمان اور اسلام, اب یہ بھی مسلم مومن ایک ہی شے ہے, لیکن یہ کہ ایک شے تو نہیں ہے, کچھ فرق بھی ہے. کہیں جہاں ان دونوں الفاظ کو لایا جائے گا بالمقابل تو فرق نظر آ جائے گا, لیکن عام طور پر مسلم کی جگہ مومن, مومن کی جگہ مسلم استعمال ہو جائے گا. کال دن روز بائی اینی نیم اٹ ول اسمیل ایز سویٹ. اس طرح جہاد اور قتال کا معاملہ ہے, دو الفاظ ہیں مختلف ہیں, مفہوم جدا بھی ہے, لیکن ایک دوسرے کی جگہ آ بھی جائیں گے. تیسرے نبی اور رسول, فرق ہے. ہر نبی رسول نہیں ہوتا, ہر رسول نبی ہے, یعنی نبی عام ہے رسول خاص ہے. نبی کو جب کسی خاص قوم کی طرف معین طور پر بھیج دیا جاتا ہے تب وہ رسول ہو جاتا ہے, اس سے پہلے اس کی حیثیت ایک ولی اللہ کی ہے, بہت اعلیٰ درجے کا اللہ کا دوست اور ولی جس پر وحی آ رہی ہے. عام ولی اللہ میں اور نبی میں فرق ہے, ان پر وحی آتی ہے ان پر وحی نہیں آتی. لیکن اس نبی کو اگر اب آپ بھیج دیں گے کہ جاؤ اذا بلا فرعون, اب وہ رسول ہو گئے, جاؤ اب مدین کی طرف, الى مدین اخاہم شعیبہ, اب رسول ہو گئے. تو یہ فرق ہے نبی اور رسول کا. جیسے آپ کے ہاں سی ایس پی کاڈر ہے, اب وہ ڈی سی بھی لگ سکتا ہے, کہیں وہ جوائنٹ سیکرٹری لگا ہوا ہے, کہیں ناپسندیدہ آدمی ہے تو او ایس ڈی لگایا ہوا ہے کہیں, لیکن اس کا کاڈر برقرار رہے گا, سی ایس پی تو ہے. اسی اعتبار سے ہر نبی ہر حال میں نبی ہے,
لیکن اس کو اضافی کیفیت ملتی ہے رسول کی. اور ایک بات یہ نوٹ کر لیجئے، نبیوں کو قتل بھی کیا گیا ہے، رسول قتل نہیں ہو سکتے. اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ لاغلبن انا ورسولی، میں اور میرے رسول تو غالب آ کر رہیں گے. جب بھی کسی قوم نے کسی رسول کی جان لینے کی کوشش کی ہے، اس قوم کو برباد کر دیا گیا اور رسول اور اس کے ساتھیوں کو بچا لیا گیا. یہ معاملہ ہوا ہے اللہ کا تمام رسولوں کے ساتھ، نبیوں کے ساتھ نہیں. حضرت یحییٰ نبی تھے، قتل کر دیے گئے. حضرت عیسیٰ رسول تھے، قتل نہیں کیے جا سکتے تھے، ان کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا. اب وہی دوبارہ آئیں گے تو رسول جو ہے وہ قتل نہیں ہوتا. اور اسی اعتبار سے حضور کی بڑی گہری تمنا تھی، لَوَدِدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ ثُمَّ أُحْيَا. میری بڑی خواہش ہے میں اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل کیا جاؤں، پھر اللہ کی راہ میں پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل کیا جاؤں. لیکن اللہ نے یہ خواہش آپ کی پوری نہیں کی، اس لیے کہ آپ اللہ کے رسول تھے. اب یہاں نوٹ کیجئے گا، یہاں لفظ رسول تو آ گیا ہے لیکن یہ نبی کے معنی میں ہے، قَفَّيْنَا مِنْ بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ، اس لیے کہ رسول حضرت موسیٰ کے بعد حضرت عیسیٰ ہی ہے. درمیان میں پروفٹس ہیں، یہ پروفٹس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ، یہ انبیاء ہیں، لیکن ان کے لیے لفظ رسول آ گیا ہے. وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ، اور ہم نے عیسیٰ کو بڑی واضح نشانیاں دیں، حصے معجزات جتنے حضرت مسیح کو دیے گئے ہیں ویسے اور کسی نبی کو نہیں دیے گئے. یہ بعد میں تذکرہ آ جائے گا سورہ آل عمران میں. اور ہم نے مدد کی ان کی روح القدس کے ساتھ، حضرت جبرائیل کی خاص تائید انہیں حاصل تھی. ظاہر بات ہے میں نے عرض کیا ہے کہ جو معجزہ ہوتا ہے وہ کسی نبی کی اپنی طاقت سے اس کا ظہور نہیں ہوتا، رسول کے کسی طاقت سے، یا کرامت کسی ولی اللہ کے اپنے اختیار میں نہیں ہوتی، یا اللہ کی طرف سے، اور اس کے لیے ظہور جو ہوتا ہے وہ فرشتوں کے ذریعے سے. ایدناہ بروح القدس، افکلما جاءکم رسول بما لا تہوا انفسکم. اب یہاں پر تبصرہ ہو رہا ہے، جو بھی کچھ یہود نے کیا حضرت مسیح کے ساتھ، وہ چونکہ معلوم ہے اس کا تذکرہ نہیں کیا، صرف اس پر تبصرہ ہو رہا ہے. تو جب بھی کبھی تمہارے پاس کوئی رسول آیا، بما لا تہوا انفسکم، وہ چیز لے کر جو تمہارے جیوں کو تمہارے من کو بھائی نہیں، اچھی نہیں لگی، استکبرتم، تم نے استکبار کیا، وہی استکبار جو عزازیل نے کیا تھا اور ابلیس بن گیا، ابا واستکبر، استکبرتم ففریقا کذبتم وفریقا تقتلون. تو کچھ کو تو تم نے صرف ان کی تردید ہی کی اور کچھ کو تم نے قتل بھی کیا، تقتلون، تو یہ انبیاء کے قتل ہو سکتا ہے. اور نمبر دو ایک رائے یہ دی گئی ہے، تقتلون جو ہے قتل تم نہیں آیا ہے، یہ فعل مضارے ہے اور فعل مضارے کے اندر ایک فعل جاری رہتا ہے، ختم نہیں ہوتا، گویا کہ تم قتل کرنے کی کوشش کرتے رہے. بعض لوگوں کی تو جان کے در پہ ہو گئے. وقالوا قلوبنا غلف، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے دل تو غلافوں کے اندر بند ہیں. یہ اس کو ملائیے پہلی آیت جو آج ہم نے پڑھی ہے، افتطمعون ان یؤمنوا لکم، تو اے مسلمانوں کیا تم یہ توقع رکھتے ہو اور چاہتے ہو کہ یہ تمہاری بات مان لیں گے. ان کی اس خواہش کے جواب میں جو وہ کہتے تھے وہ یہ قول ہے، وقالوا قلوبنا غلف، ہمارے دل خلافوں میں ہیں، میاں تمہاری بات ہم پر اثر نہیں کر سکتی، جاؤ کسی اور سے بات کرو. آج بھی آپ کو یہ الفاظ سننے کو مل جائیں گے، قلوبنا غلف، ہمارے دل تو خلافوں میں ہیں، بڑے مضبوط ہیں، مستحکم ہیں، تمہاری بات اس میں گھر کر ہی نہیں سکتی. بل لعنہم اللہ بکفرہم، یہ ہے تبصرہ، جس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے دل محفوظ ہیں اور غلافوں میں ہیں، حقیقت میں تو ان پر لعنت ہو چکی ہے اللہ کی طرف سے ان کے کفر کی وجہ سے. فقلیل ما یؤمنون، تو واقعتاً اب کم ہی ہوں گے ان میں سے جو ایمان لائیں گے. ولما جاءہم کتاب من اللہ مصدق لما معہم، اب یہاں پر ذکر ہو رہا ہے خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور جب آگئی ان کے پاس کتاب اللہ کے پاس سے، یعنی یہ قرآن، مصدق لما معہم، جو اس کی تصدیق کرتے ہوئے آیا جو ان کے پاس ہے. میں اس کی وضاحت کر چکا ہوں، قرآن ایک طرف تصدیق کرتا ہے تورات اور انجیل کی، اور دوسری طرف وہ مصداق بن کر آیا ہے تورات اور انجیل کی پیشن گوئیوں کا. وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا، اور ان کا حال یہ تھا کہ وہ آخری کتاب اور آخری نبی کے حوالے اور واسطے سے اللہ تعالیٰ سے فتح کی دعائیں کیا کرتے تھے کافروں کے خلاف. ہوتا کیا تھا کہ یہ تین قبیلے مدینے میں آ گئے کہ جو یہودی تھے، بنو قینقاع، بنو نضیر اور بنو قریظہ،
اسی میں وہاں رہتے تھے اوس اور خزرج جو یمن سے آئے تھے، اصل عربی قبائل تھے، پھر آس پاس کے قبائل بھی تھے، وہ سب کے سب امیین میں سے تھے، ان کے پاس نہ کوئی کتاب نہ کوئی شریعت نہ کسی نبوت سے آگاہ. اب ان کے آپس میں جب لڑائیاں ہوتی تھیں اور یہ مار کھاتے تھے، سرمایہ دار تھے، دولت والے تھے، عام طور پر بزدل تھے، لہذا جب بھی کبھی مقابلہ ہوتا تھا مار کھاتے تھے، تو وہاں یہ کہا کرتے تھے کہ ابھی تو تم ہمیں مار لیتے ہو، دبا لیتے ہو، نبی آخری زمان کی آنے کا وقت آ چکا ہے، وہ نئی کتاب لے کر آئیں گے، جب وہ آئیں گے ہم ان کے ساتھ ہو کر جب تم سے جنگ کریں گے تو تم ہمیں شکست نہیں دے سکو گے، ہمیں فتح حاصل ہوگی. اور دعا کیا کرتے تھے، اللہ اس نبی آخر الزمان کا ظہور جلد ہو تاکہ اس کے واسطے سے اور اس کے ذریعے سے، اس کے صدقے ہمیں فتح مل سکے. یہ دعائیں تھیں. چونکہ خزرج اور اوس کے لوگوں نے ان کی یہ دعائیں سنی ہوئی تھیں، یہی وجہ ہے کہ حج میں سن 11 نبوی کے حج میں یا سن 10 نبوی کے حج میں جب وہاں پر 6 آدمیوں سے حضور نے بات کی جو خزرج کے تھے، سب کے سب انہوں نے کلنکیوں سے ایک دوسرے کو دیکھا، معلوم ہوتا ہے یہ وہی نبی ہیں جن کا ذکر یہ یہودی کرتے ہیں. تو اس سے پہلے کہ وہ ایمان لائے تم ایمان لے ہو، گویا کہ وہ علم بالواسطہ طور پر جو انہیں پہنچا تھا وہ ان کے لیے کتنا بڑا سرمایہ بن گیا، ان کے نجات کا ذریعہ بن گیا. اور وہ علم جو ان کے پاس تھا تعصب کی وجہ سے اور تکبر کی وجہ سے وہ اسی طرح رہ گئے. فذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معه وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا. تو جب ان کے پاس آ گئے وہ چیز جسے انہوں نے پہچان لیا، پھر انہوں نے کفر کیا. فلعنت اللہ علی الکافرین، تو اللہ کی لعنت ہے ایسے کافروں پر. بے سمجھتر بہی انفسہم ان یکفروا بما انزل اللہ بغیا ان ینزل اللہ من فضلہ علی من یشاء من عبادہ. بہت بری شے ہے جس کے عوض کہ انہوں نے اپنی جانوں کو فروخت کر دیا، یعنی دنیا کا حقیر سا نفع، یہاں کی حقیر سی مسندیں، یہاں کا جو بھی چودراہٹیں ہیں، جو بھی ان کی حیثیت ہے، صرف اس کا قربانی دینے کو تیار نہیں. یہی تو سبب ہے اس کی وجہ سے کفر کر رہے ہیں، پہچان کر. تو بری ہے وہ شے جس کے لیے انہوں نے اپنے آپ کو بیچ دیا. ان یکفروا، کہ وہ کفر کر رہے ہیں اس وجہ سے، بما انزل اللہ بغیاً، جو اللہ نے نازل فرمایا ہے. اور کفر کیوں کر رہے ہیں؟ اس زدم زدہ میں ان ینزل اللہ من فضلہ علی من یشاء من عبادہ، کہ اللہ تعالیٰ نے نازل کر دیا ہے اپنے اس فضل میں سے اپنے بندوں میں سے جس پر چاہا. وہ اس امید میں تھے کہ وہ اسرائیلی ہی ہوگا. جب 1400 برس تک نبوت ہمارے پاس رہی، اب فطرت کا زمانہ ہے، 600 برس گزر گئے، اب آخری نبی آنا ہے، ان کو گمان یہ تھا وہ ہم میں سے ہی ہوگا. یہاں یہ ہوا کہ یہ رحمت اللہ کی اور یہ فضل جو ہے بنی اسماعیل پر ہو گیا. اس کی وجہ سے زدم زدہ بغین، اس بغین کے لفظ کو اچھی طرح نوٹ کر لیجئے، یہ اختلاف جو ہوتا ہے دین میں اس کا اصل سبب یہ بغین کا لفظ آئے گا بار بار قرآن مجید میں. یہ بغین کیا ہے؟ جسے عہد حاضر کے ایک خاص جو مکتب فکر ہے سائیکالوجی کا، ایڈلر کا، اس میں یہ قرار دیا گیا ہے کہ انسان کے جو موٹیوز ہیں، جو اس کا انسٹنکٹس ہیں، ان میں ایک بہت پاورفل موٹیو جو ہے ٹو ڈومینیٹ، ارج ٹو ڈومینیٹ. میں اس کی بات کیوں مانوں، یہ کیوں نہ میری مانے، یہ ڈومینیشن. تو بغین، بغیا کے معنی بھی ہے حد سے بڑھنا، تجاوز کرنا. تو وہ اپنی حد سے بڑھ کر دوسروں کے اوپر روپ گانٹنے کے لیے یہ سارا انہوں نے کیا، اس وجہ سے کہ بنی اسماعیل کے ایک شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے یہ رحمت نازل فرما دی. فباؤوا بغضب علی غضب، تو وہ لوٹے غضب پر غضب لے کر، یعنی تہ بر تہ غضب ہے ان پر اللہ تعالیٰ کا. وللکافرین عذاب مہین، اور ایسے کافروں کے لیے اہانت آمیز، مہین اہانت سے بنا ہے، اہانت آمیز عذاب ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، جب ان سے کہا جاتا ایمان لاؤ اس پر جو اللہ نے نازل فرمایا، قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا، ہم ایمان رکھتے ہیں اس پر جو ہم پر نازل ہوا. وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ، اور وہ کفر کر رہے ہیں جو اس کے پیچھے ہے. انہوں نے انجیل کا کفر کیا، حضرت مسیح کو نہیں مانا، انہوں نے محمد کا کفر کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور قرآن کو نہیں مانا. وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ،
اور وہ کفر کر رہے ہیں حالانکہ وہ حق ہے، سچ ہے، درست ہے، اور تصدیق کرتے ہوئے آیا ہے اس کی جو ان کے پاس ہے۔ قل، اے نبی ان سے کہیے، فلما تقتلون انبیاء اللہ، یہاں وہ لفظ واضح ہو گیا، تو پھر کیوں تم قتل کرتے رہے ہو اللہ کے نبیوں کو، من قبل، اس سے پہلے، ایسے ہی حق پرست ہو، ایسے ہی جو کچھ تم پر نازل کیا گیا اس پر ایمان رکھنے والے ہو، تو تم نے نبیوں کو کیوں قتل کیا؟ تم نے زکریہ کو کیوں قتل کیا علیہ الصلاۃ والسلام؟ تم نے یحییٰ کو کیوں قتل کیا علیہ الصلاۃ والسلام؟ تمہارے تو ہاتھ جو ہے نبیوں کے خون سے آلودہ ہے۔ فلما تقتلون انبیاء اللہ من قبل ان کنتم مؤمنین، اگر واقعتاً تم ایمان والے ہو۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم۔